अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेक्चर नंबर 20 में आप सबको खुशामदीद। हमारा पेज नंबर भी 20 है और लेक्चर नंबर भी 20 है। इसमें हम आज बात करेंगे बाउंस लेटर के मुतालिक, और जितने भी हम पहले पढ़ चुके हैं उन सब को हमने साथ साथ लेकर चलना है, तमाम रूल्स को फॉलो करना है। तो आज हम दोबारा आपके खिदमत में बाउंस लेटर के मुतालिक बात करेंगे, क्योंकि सबसे पहला जो वर्ड है उसके अंदर बा ब्लू कलर में आ रहा है। जितने भी ब्लू कलर्स आपको इसमें इस नूरानी कायदे में आपको दिखाई देंगे, सारे ब्लू कलर जो लेटर्स हैं वो सब के सब बाउंस लेटर हैं। मसलन उनको अपने बाउंस पढ़ना है, लाइक जैसे आप बॉल को दीवार पे मारें तो वो बाउंस करती है, ठीक है। तो कलकला होता है असल में, इसका जो अरबी नाम है इन हरूफ के वो हैं कलकला। मैं आपको दिखाता हूँ कलकला कौन से हरूफ हैं। यहाँ पर मैंने लिख दिया है, यहाँ पर देखिएगा ज़रा, क़ाफ़, ये दोनों क़ाफ़ के नुक्ते हैं, और यहाँ पर सबसे पहले लेटर क़ाफ़ आता है, फिर तो, फिर बी, बा, जीम, दाल। ये एक वर्ड बना दिया है ताकि आपको याद रहें। इसी वर्ड में 5 के 5 लेटर्स हैं, क़ाफ़, तो, बा, जीम और दाल, ठीक है। ये देखें, क़ाफ़, तो, बा, जीम, दाल, ये मैंने नीचे भी अलग अलग से लिख दिया है। तो इनको कहते हैं कलकला लेटर्स। क्या ये हर वक्त जो है किसी भी सूरत में किसी भी शेप में हो तो ये कलकला होंगे, या इनके लिए कोई कंडीशन है? तो ये ख़ास कर जब ये साकिन हो, जब इन पर जज़म आए ना, जब इनमें से हर एक पर जज़म आए, जैसे साकिन, सही है, जब ये जज़म हो तब जाके इन पर बाउंस कर सकते हैं आप। मसलन हम इनसे पहले क्या करते हैं, अलिफ यानी हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ लगाते हैं सबसे पहले, तो ये सब बाउंस होंगे। अभी सब के सब हम इनको साकिन करेंगे, जज़म करेंगे, और उसके बाद हम इसको पढ़ने की कोशिश करेंगे। इसको कैसे पढ़ेंगे, आ को क़ाफ़ से आप मिलाएं आप। एक तो क़ाफ़ और तो इन लेटर्स में मोटा भी है, तो इसमें एक सिफत मोटा, सही है, हैवी, और दूसरी एक सिफत क्या है इसमें, बाउंस। दो सिफत हैं क़ाफ़ और तो में, बाकी बा जीम दाल नॉर्मल पढ़ेंगे इनको बाउंस। तो आको पढ़ेंगे, इसको क्या पढ़ेंगे, आको, आको। इसी तरह आको तो का समझ लें, आतो, ज़बान जहाँ लगनी है वहाँ लग कर ज़बान दोबारा उठकर वापस आएगी, क्योंकि बाउंस कर रहे हैं, आपने आवाज़ को कंटिन्यू रखना है दरअसल बात। आको, आतो, अत करके रखेंगे तो नहीं होगा, बाउंस नहीं होगा, गलत हो जाएगा फिर। आतो, आतो कंटिन्यू रखें, ज़बान जहाँ लगनी है वहाँ लगा कर छोड़ देना आपने। इसी तरह से अगर आ जाएँ बा की तरफ, तो इसको कैसे पढ़ेंगे, अब, सही है ना। अगर आप किसी कारी को सुनते हैं या तिलावत को सुनते हैं या उम्र पर गए हुए हैं, तो अच्छे कारी को जब सुनते हैं या तिलावत इमाम को सुनते हैं, तो आप समझते हैं कि मसलन सूरह इखलास में सुनते हैं, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु स्वमद, सब के आखिर में दाल दाल आ रहा है, जबकि दाल हुरूफ कलकला में से हैं, और सब में आखिर में हम क्या करते हैं, जज़म करते हैं, तो दाल क्या होता है, बाउंस होता है। मसलन अब तर, अब तर, इन शानिअक हुवल अबतर, अज दर, अज अज, जीम बाउंस हो रहा है, अद दाल बाउंस हो रहा है। तो सही तरह से आपने समझ लिया कि यहाँ पर जो है बाउंस जितने भी लेटर्स हैं ना, ये 5 हरूफ में से कोई एक ज़रूर होगा। यहाँ बा है, इस सब में बा है, सब में बा, उसके बाद दाल, सब में दाल आ रहा है। दाल के बाद आपको मैं दिखाता हूँ, उसमें कोई और है, बा आ रहा है, बा और दाल, और जीम भी आ रहा है, बा दाल जीम, और बस ये 3 लेटर आ रहे हैं। बाकी जो लेटर्स हैं वो यहाँ पर इस पेज में नहीं है, तो हो सकता है आपको दूसरे पेज में नज़र आ जाए, ठीक है। तो इसको ज़रा सा हम ऊपर कर लेते हैं और इसको हम पढ़ लेते हैं। यहाँ पर हा को बा के समझाना है, हा खुद मिडिल थ्रोट है, उसको भी हमने ख्याल रखना है, हा यहाँ से निकलेगा, इस पर ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। हबलुन, ये गलत है, हबलुन, बा को बाउंस नहीं किया आपने, हबलुन, क्या पढ़ेंगे, हबलुन। उसके बाद वाले लेटर पर जाते हैं, खो को सिन के साथ, खो खुद ग्रीन है तो हैवी लेटर है, खुसरिन, खुसरिन, ग्रीन लेटर जितने में नज़र आ रहे हैं सब हैवी है, और बाउंस लेटर जितने में नज़र आ रहे हैं सब की सब क्या है, ब्लू लेटर्स ब्लू कलर में हैं, और सामने ये लेटर्स जज़म भी हैं इनके ऊपर, जज़म यानी ये जो सिंबल है इसको जज़म या साकिन कह सकते हैं। तो बा साकिन होने की वजह से ये बाउंस हो रहा है और ब्लू कलर में है, सही है। इससे पहले अगर दरअसल आपने नहीं सुने हो तो काइंडली जाइएगा, मैंने प्ले इसमें जो है वो लिस्ट में डाल दिया है, बिल्कुल ऑर्डर में आप जाएंगे तो इंशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सा को बा के साथ मिला सब, अच्छा इसको पढ़ना था हमने, खौ को लाम के साथ, खल कौन, कौफ दो ज़बर कौन, खल कौन पढ़ेंगे यहाँ पर, क्योंकि हमने कहा था पिंक वाला डबल ज़बर डबल जे डबल पेश में आपने साइलेंट पढ़ना है, यानी प्रॉपर नहीं पढ़ना। खल कौन, इट इज़ द प्रॉपर वन, एंड खल्क़न
تھوڑا سا پوز کر کے زبان جہاں لگ رہی تھی وہاں پر آپ نے نہیں لگائی, زبان کو تھوڑا سا فاصلے پر رکھ کر ناک سے آواز نکالی, کیونکہ ہم یہاں پر اخفا کر رہے ہیں, غنہ کر رہے ہیں, تو اس لیے ہم نے یہاں پر اس کو سائلنٹ پڑھا. خلقاں. اب یہ کیوں پڑھتے ہیں, کب پڑھتے ہیں, کس کنڈیشن میں پڑھتے ہیں, اس کے متعلق انشاءاللہ آنے والے درسوں میں ہم کو وضاحت دیں گے. سب اگین باؤنس. حن از دا ہا از ون آف تھروٹ لیٹر, مڈل تھروٹ لیٹر. ہاں پر آپ نے باؤنس اپنا کیا کرنا ہے, پاز کرنا ہے. سب ہاں. اسی طرح سب قاں, کیا پڑھیں گے اس کو, سب قاں. اسی طرح سے شا کو حمزہ کے ساتھ, اس کو غلط پڑھتے ہیں بہت سارے لوگ. الف کے اوپر جب بھی ساکن آ جائے تو وہ الف حمزہ ہی بن جاتا ہے, مطلب الف پر کوئی بھی حرکت آ جائے وہ حمزہ بن جاتا ہے. الف خود سے جو ہے نا کوئی اس کی ویلیو نہیں ہے. مثلا یہاں پر ہا کے بعد جو الف ہے, الف پر کچھ بھی نہیں ہے, صحیح ہے. اگر الف کو پڑھیں گے تو پھر آپ صرف آواز اوپر لے جائیں گے. آپ یہاں پر دیکھیے شا کو حمزہ کے ساتھ ملا ہے, شا. اسٹاپ کرنا ہے وائس کو بالکل, حمزہ کی آواز ش نو, ش نو, نن نہیں پڑھنا, نو, کیونکہ یہاں پر پنک ہے. سو کو با کے ساتھ صب حن, ضب حن. عین کو با کے ساتھ عب دن, کیا پڑھیں گے, عب دن. با از باؤنس, اوکے. با کو باؤنس کرنا ہے اپنے اس کو جو ہے جب تک باؤنس نہیں کریں گے پتہ نہیں چلے گا آپ نے با پڑھا کہ پا پڑھا. اب دن دونوں ہونٹوں کو ملا کے رکھ کے آواز کو وہیں پر ختم کریں گے تو یہ باؤنس نہیں ہوگا. اب دن. عین اگین, عین مڈل تھروٹ اینڈ ویری امپورٹنٹ لیٹر. عد, عین کو دال کے ساتھ ملا, عد عد. ایک تو عین کو صحیح طرح سے پڑھنا ہے, دال کو باؤنس پڑھنا ہے. عدن. عین کو شین کے ساتھ عشرن. یہاں پر دیکھیں ڈبل زبر ڈبل زیر یہاں پر پنک نہیں ہے, اس کی بھی وجہ ہے کہ کیوں نہیں ہے وہ ہم بتائیں گے آپ کو, بہت امپورٹنٹ ہے انشاءاللہ, آپ منتظر رہیے گا. عین کو سواد کے ساتھ, عین از امپورٹنٹ, سواد از آلسو امپورٹنٹ. فا از سمپل. عاصفن. سی عین کو مڈل تھروٹ سے نکالنے کے بعد سواد کو اپنے موٹا پڑھنا ہے, عاصفن. غین کو را کے ساتھ غرقن, غرقن. قون کو قاف کو موٹا. غلبن اگین جو ہے موٹا پڑھیں گے. فا کو سواد کے ساتھ فصلوں, فصلوں. قدحن, قاف کو دال کے ساتھ باؤنس کریں گے, قدحن. ہا کو مڈل تھروٹ سے پڑھیں گے اور سائلنٹ پڑھیں گے, یہاں پر اخفا پڑھیں گے. قضبن, قض, قاف کو ضاد کے ساتھ قضبن پڑھیں گے. اب کأسن, اسٹاپ کرو اس میں بالکل آواز, کأسن. قدحن, قدحن. ٹھیک ہو گیا. اب اس کے بعد والے ہم اس میں بڑھتے ہیں. قدحن کے بعد جو ہے یہ آ گیا ہمارا لغ. لام کو غائن کے ساتھ ملا, لغون. غائن کو موٹا پڑھیں گے, باؤنس نہیں ہوگا بلکہ غائن موٹا پڑھیں گے. گرین ہے نا, اور یہ ہیوی لیٹر بھی ہے, گرین ہیوی لیٹر سارے گرین میں ہے. لغون. می کو سن کے ساتھ مس کن, کن میں بھی پنک ہے, پنک میں پنک ڈبل زبر ڈبل زیر ڈبل پیش, یاد رہیے گا کہیں پر بھی نظر آ جائے اس کو اپنے سائلنٹ پڑھنا ہے, تھوڑا سا پاز کرنا ہے اور امپراپر پڑھنا ہے تو آپ کا ہو جائے گا. مس کن, اٹ از دا پراپر ون. مس کن, دیٹ از دا کریکٹ ون. نخ لن, نخ. دیکھیں خا کو موٹا پڑا تو میرا منہ جو ہے نا شیپ اس طرح سے ہو گیا, نخ لن, نخ لن. نش طن, نش طن. نف سین, نف سین. ابھی یہاں پر ان دونوں لیٹر میں ہم نے قاف پر توجہ دیا اور ڈبل زبر ڈبل زیر ڈبل پیش بالکل پنک آ رہا ہے تو ان کو ہم نے امپراپر پڑھنا ہے. نقعن, اب قاف میں گرین ہے, ہیوی باؤنس ہے, بلو آ گیا, اور عین کے اوپر مڈل زبر ڈبل زبر پنک ہے. عین پڑھیں گے, عین کو بھی صحیح پڑھنا ہے, قاف کو بھی صحیح پڑھنا ہے, باؤنس بھی کرنا ہے اپنے, قلقلہ بھی کرنا ہے, یعنی بہت ساری چیزیں ایک ہی ورڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ان کو اگر آپ فالو کریں اور کوشش کریں گے تو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں آپ بھی کر سکتے ہیں آرام سے. اور اللہ کی کتاب کے لیے اگر کوئی کرنے کی کوشش کرے تو اللہ اس کی توفیق میں مزید اضافہ فرمائے گا انشاءاللہ. یسرن, ابقا, یسرن پڑھیں گے, یہاں پر پراپر پڑھیں گے کیونکہ اس کے بعد حمزہ آ رہا ہے. تو میں آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا, کنفیوز نہیں ہو جائے. آ کو با کے ساتھ ملا, اب باؤنس ہو گیا. قا کو موٹا پڑھیں گے, ایک الف کے برابر کھینچنا ہوتا ہے, کھڑا زبر کھڑی زبر الٹے پیش ہو. تر, را موٹا یہاں پر گرین, اس لیے تر دیکھیں نا پڑھتے وقت تر دو. تنس, تنس. یا کو خواہ کے ساتھ ملائیں, یخش, خواہ کو موٹا پڑھیں, یخش ایک الف کے برابر کھینچیں گے. یسعا, یسعا. یا کو تا کے ساتھ یتلو, یا کو دال کے ساتھ یدعو, دال باؤنس. عین کو مڈل تھروٹ پڑھنا ہے اور واو مدی. الف مدی, واو مدی, یا مدی آپ کو پتہ چل گیا, تینوں ساکن ہوتے ہیں اور انہی تینوں کو کھینچا جاتا ہے. یدعو, تا کو جن کے ساتھ تجری, یا کو ہا کے ساتھ یہدی, یو کو غائن کے ساتھ یغنی, غائن کو موٹا. القت, قاف کو موٹا پڑھیں گے, تا کو سمپل القت. ٹھیک ہے, ابھی ہم نظر آ رہا نہیں آ رہا. آ کو میم کے ساتھ امہل, امہل سمپل.
ای کو قاف کے ساتھ باؤنس بھی اور ہیوی بھی، را کو حمزہ کے ساتھ اسٹاپ بھی کرنا ہے، اقرا، اقرا، اقرا نہیں، اقرا باؤنس، فا کو را کے ساتھ فر، غب، غین کو موٹا، با کو باؤنس پڑیں گے، فانصب، نون ساکن آ گیا یہاں پر لیکن پنک آ رہا ہے تو نون کو ہم پراپر نہیں امپراپر پڑھیں گے، فانصب، صوب، صاد از موٹا اینڈ با از آلسو امپورٹنٹ، اٹ از باؤنس لیٹر، ون حر، ون حر، حر، ہا کو میڈل تھوڑا سا پڑھ کے را کو موٹا پڑھنا ہے، اخرج، اخرج، ارسل، ارسل موٹا پڑھ، اغطش، اغطش، اس کے بعد افلح، افلح، اکرم، اکرم. تو یہاں تک آ کر یہ پیج ختم ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ یہاں تک آپ کے لیے کافی ہے. اگر لمبا ہو جائے تو پھر آپ بور ہو جائیں گے. امید ہے آپ نے کچھ سنا ہوگا, کچھ آپ نے سمجھا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, ایک کار خیر سمجھ کر, اور سبسکرائب بھی کیجیے گا, بیل کے آئیکن کو دبائیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو اب تک بر وقت پہنچ سکے. بہت شکریہ, آپ نے میرے لیے ٹائم نکالا.